صاحب کو، زرداری صاحب، یہ 6 کروڑ ڈالر آپ کہاں سے لے کے آئے؟ اس سوال کا جواب ان کے پاس نہیں ہے ماں صبح، وہ جو ثابت ہو چکا ہے کہ پاکستان کے عوام کے سود پسینے کی کمائی ہے۔ جب سے پاکستان بنا ہے تب سے آج تک جتنا قرضہ لیا ہے اس سے آپ نے اپنے 4.5 سال میں 3 گنا زیادہ قرضہ لے لیا۔ اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ قرضہ کون اتارے گا؟ کیا ہمارے آنے والی نسلیں اتاریں گی، ہمارے بچے اتاریں گے، کیا آپ کے بچے اتاریں گے جو جہاں رہتے ہی نہیں؟ سرداری صاحب، اس طرح سے یہ ملک نہیں چلے گا۔ آپ ہماری خودمختاری بیچ رہے ہیں، آپ پاکستان کی سوورینٹی کو داؤ پہ لگا رہے ہیں، ہمارے عزت نفس کو آپ کمپرومائز کرتے ہیں، ہماری سیلف ریسپیکٹ کا پتا ہو رہا ہے۔ یہاں اس ملک کو خطرہ اور کسی سے نہیں ہے، اس ملک کو خطرہ صرف جاتی حکمران سے ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ ملک کمزور ہو جائے، تو پھر یہ مودی کا اجار اور مودی مل کے جو کرنا چاہے وہ کرے، جب چاہوں میں ان کو نکال سکتا ہوں، اس میں مجھے کوئی دیر نہیں لگی۔ کھلاڑی اور زرداری سب ملے ہوئے ہیں، سب ملے ہوئے ہیں، سب ملے ہوئے ہیں۔ زرداری ناز زرداری کے خلاف، ناز زرداری کے خلاف کھلاڑی بات کرتے ہیں، اور نہ کھلاڑی کے خلاف زرداری بات کرتے ہیں، نہ زرداری کے خلاف کھلاڑی بات کرتے ہیں۔ آج پوچھے زرداری